السلام علیکم. آج میں آپ کو ایک کہانی سناؤں گی. کسی جنگل میں ایک لومڑی رہتی تھی. وہ بہت چلاک تھی. ایک دن وہ بہت بھوکی تھی. اسے کھانے کو کچھ نہ ملا. اس نے نزدیک ہی درخت پر ایک کوا بیٹھا ہوا دیکھا. کوے کے منہ میں پنیر کا ٹکڑا تھا. لومڑی نے سوچا کہ کسی طرح کوے سے پنیر کا ٹکڑا حاصل کیا جائے. لومڑی نے کوے سے کہا، میں نے سنا ہے کہ سب جانور تمہاری بہت تعریف کرتے ہیں اور تمہاری آواز بھی بہت اچھی ہے اور تم سب جانوروں کو بہت اچھی اچھی باتیں بتاتے ہو. مجھے بھی کوئی اچھی بات بتاؤ. لومڑی کوا اپنی تعریف سن کر بہت خوش ہوتا ہے اور کوا لومڑی کا بات کرنے کے لیے منہ کھولتا ہے تو اس کا پنیر کا ٹکڑا نیچے گر جاتا ہے. لومڑی پنیر کا ٹکڑا اٹھا کر جنگل کی طرف بھاگ جاتی ہے. پھر کوے کو اپنی بے وقوفی کا احساس ہوتا ہے. پیارے بچوں، ہمیں اس سے پتہ چلا ہمیں کسی کی تعریف پر خوش نہیں ہونا چاہیے. تھینک